बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस कहानी का मकसद सिर्फ ये है कि हम इससे सबक हासिल करें और औरत पर जो जुल्म हमारे माशरे में रिश्तों की चक्की में पीस कर किया जा रहा है वो ना किया जा सके। इसके हकूक़ में इसको इज़्ज़त दे देनी चाहिए, जैसी इज़्ज़त हम अपनी बहनों बेटियों के लिए इनके ससुराल में तलब करते हैं। उसे इन कामों पर मजबूर ना किया जाए जो इसके बस में नहीं होती, वरना वो भी ऐसा कदम उठा सकती हैं जैसा इस औरत ने उठाया। ये कहानी इसकी ज़बानी सुनी। इस रोज़ मेरे शौहर ने मुझे बहुत बेदर्दी से मारा पीटा था और इसकी वजह यह थी कि मेरी सास ने मेरे शौहर को मेरे खिलाफ भड़काया था कि यह औरत पैदाइशी ही बांझ है और इस औरत से औलाद नहीं होनी, इसको छोड़कर दूसरी औरत से शादी कर ले। मेरी सास की इन बातों की वजह से मेरा शौहर बात बात पे मुझे डांटता रहा और उस रोज़ तो मेरे शौहर ने हद ही कर दी मुझे मारने पीटने की। बाद में सुकून ना मिला तो मुझे कहने लगा, अगर तुम माँ ना बन सकी तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा और किसी दूसरी औरत से शादी कर लूँगा। मेरा जेठ, मेरे शौहर का बड़ा भाई, पास ही खड़ा था और सारा मंजर देख रहा था। उससे रह ना गया तो उसने मेरे शौहर को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। इस पर मेरी सास ने उसे भी बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मेरा जेठ उम्र में मुझसे काफ़ी बड़ा था, लेकिन उसकी शख्सियत मेरे शौहर से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। दरअसल पहले तो मेरे शौहर का रवैया भी मेरे साथ बहुत अच्छा था, लेकिन शादी के 4 साल गुजरने के बाद भी जब कोई बच्चा पैदा ना हुआ तो उसका रवैया मेरे साथ बदलने लगा था। मैंने अपनी सास और शौहर के तानों से तंग आकर अपना इलाज भी करवाया, लेकिन खराबी मेरे शौहर में थी और वो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। इस रोज़ मैंने तय कर लिया कि माँ बनने के लिए मैं कुछ भी करूँगी। अगले दिन ही मैं घर पर किसी को ना पाकर अपने जेठ के कमरे में चली गई, जो कि अपनी बीवी की वफ़ात के बाद अपनी चंद माह की बेटी के साथ अकेला रहता था। काकी क्या बात है? मेरा जेठ मेरी तरफ देखकर बोला। मैंने इसके सामने जाकर अपनी चादर उतार दी और इसके पैरों में रखते हुए बोली, जेठ जी, मुझे बच्चा चाहिए। कुछ भी करके मुझे बच्चा दिलवा दो, वरना मेरा घर बर्बाद हो जाएगा। अब मैं और मार नहीं खा सकती और ना ये दुख बर्दाश्त कर सकती हूँ कि वो मुझे छोड़कर किसी और का हो जाए। ये कहकर मैं आगे बढ़ी, जेठ के करीब जाकर खड़ी हो गई। मेरे जेठ ने मेरी सारी बात समझ ली थी। वो पीछे हटते हुए बोला, नहीं काकी, ये सब गलत है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैंने कहा, तो ठीक है, फिर जब तुम्हारा भाई मुझे पीटते पीटते मार देगा या मुझे छोड़ देगा तो तुम मेरी बेबसी देखकर हंसते रहना और मुझे मरता हुआ देखते रहना। ये कहकर मैं वापस मुड़ने लगी थी कि उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मुझे अपनी तरफ खींच लिया और मैं चुपचाप उसके सामने पड़ी रही थी। और इस वक्त अपना घर बचाने के लिए मैं और करती थी तो क्या खैर उम्मीद बुराई भी। और कुछ ही दिनों बाद मैंने अपने शौहर को खुशखबरी दी कि अब मैं माँ बनने वाली हूँ और इस खबर पर वो ऐसे खुश हुआ जैसे किसी कातिल की सज़ा मौत माफ़ होने पर खुश होता है। और मैं अपने शौहर की खुशी देखकर खुश थी। अब उसने फिर से मेरे नखरे उठाने शुरू कर दिए थे। मुझे किसी काम को हाथ ना लगाने देता कि कहीं कोई मसला न बन जाए और हर वक्त मेरी खातिर मदारत में मसरूफ़ रहता। मेरी सास, जो मेरी सबसे बड़ी दुश्मन बनी बैठी थी, वो भी अब मुझसे खुश ही थी। फिर हमारे घर एक चांद सा बेटा पैदा हुआ और मेरे शौहर ने पूरे गांव में मिठाइयाँ बांटी, लेकिन उसे क्या मालूम था कि वो उसका बेटा नहीं था,
میں چپ چاپ رہی اور میں نے ساری زندگی چپ ہی رہنا تھا اگر وہ واقعہ پیش نہ آتا جس میں مجھے اپنے شوہر کو سب کچھ سچ سچ بتانا پڑا۔ دراصل ہوا یوں کہ میرا بیٹا اپنے باپ کا بہت ہی لاڈلا تھا۔ اس کی زبان سے کوئی بات نکلنے سے پہلے ہی اس کا باپ اس کی بات پوری کر دیتا تھا، اور کیوں ہی نہ کرتا، وہ ہماری اکلوتی اولاد تھا۔ اس وقت میرا بیٹا کرپین میں تھا۔ اس نے دل ہی دل میں میرے جیٹھ کی بیٹی جو کہ عمر میں اس سے بہت بڑی تھی وہ اس کو پسند کر لیا تھا۔ نہ جانے کب ان دونوں نے آپس میں محبت کی پنگیں بڑھا لی۔ میرا جیٹھ تو فوت ہو چکا تھا لیکن اس کی بیٹی کی ذمہ داری میری ساس نے اپنے ذمے لے لی تھی۔ جب مجھے اس بات کا علم ہوا تو اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کو سمجھانے کی بہت کوشش کی لیکن اس نے میری بات ماننے سے صاف انکار کر دیا تھا، اور وہ کہتا بھی ٹھیک ہی تھا کہ اگر اس کی شادی اس کے تایا کی بیٹی سے ہو جائے تو حرج ہی کیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ بھی اپنے تایا کا ہی بیٹا تھا اور اسی حساب سے وہ دونوں بہن بھائی تھے۔ میں نے اپنے شوہر سے بات کرنے کی کوشش کی کہ بیٹے کے لیے کوئی اور رشتہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ اس نے بھی یہی کہہ کر صاف انکار کر دیا تھا کہ کبھی سوچنا بھی مت، لڑکی گھر میں موجود ہے اور ان دونوں کی شادی کے بعد گھر میں ہی رہ جائے گی کیونکہ اس کے ماں باپ تو اس دنیا میں ہی نہیں، اس لیے سب سے مناسب یہی ہے کہ ہم اپنے بیٹے کی شادی اس کے ساتھ کر دیں۔ میں نے اس شادی کو رکوانے کے لیے جو کچھ کر سکتی تھی کیا، لیکن جب سب اس شادی پر راضی تھے تو میں اکیلی کیا کر سکتی تھی؟ لیکن کسی صورت بھی میں یہ شادی ہونے نہیں دے سکتی تھی کیونکہ گناہ تو میں نے پہلے کر لیا تھا جو اولاد کی خاطر اپنے جیٹھ کے پاس چلی گئی تھی، لیکن اب دوسرا گناہ نہیں ہونے دے سکتی تھی۔ جس روز ان دونوں کی منگنی ہونے والی تھی چاروں چار میں نے اپنے شوہر کو تمام واقعہ سچ سچ بتا دیا کہ کسی طرح میں نے اس کی مار پیٹ اور ساس کے تانوں سے تنگ آ کر اس کے بھائی کو اس گناہ پر مجبور کیا تھا۔ میرا شوہر جو کہ میری ساری بات سن کر سخت ہی ہو گیا تھا کافی دیر تک خاموش بیٹھا رہا۔ میں اس کے سامنے سر جھکائے اپنی سزا کی منتظر بیٹھی رہی کہ اپنے گناہ کی پاداش میں مجھے جو بھی سزا سنائی گئی ہنس کر قبول کر لوں گی، لیکن بہن بھائی کی شادی کروانے کا گناہ میں نہیں کر سکتی تھی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد میں نے نظریں اٹھا کر اپنے شوہر کو دیکھا تو اسے دیکھ کر میں ایک دم محسوس کر رہی تھی۔ دراصل میں یہ سوچ رہی تھی کہ اب مجھے کیا سزا ہو سکتی ہے کہ یہ میری زندگی کا آخری دن کیوں نہ ہو۔ میں نے اپنے شوہر کی پیٹھ پیچھے ہی بڑا گناہ کیا تھا اور میں جانتی تھی کہ کوئی بھی مرد یہ بات برداشت نہیں کر سکتا، لیکن میرا شوہر اپنی آنکھوں میں آنسو بھرے میرے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے بیٹھا تھا۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے برائی ہوئی آواز میں بولا، سکینہ میں تمہارا بہت بڑا گناہ گار ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں تم سے کس طرح معافی مانگوں۔ اگر میں اس وقت تمہیں مجبور نہ کرتا تم یہ گناہ کبھی نہ کرتی، لیکن مجھے خوشی اس بات کی تھی کہ تم نے اس بات کو چھپانے کی بجائے کھل کر مجھے بتا دی ہے، اور ہم دونوں ایک بہت ہی بڑے گناہ سے بچ گئے ہیں۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دو کیونکہ میں نے تمہیں بہت دکھ دیا ہے۔ اپنے شوہر کی یہ باتیں سن کر میں بھی پوٹ پوٹ کر رونے لگی تھی اور میں رو رو کر اپنے شوہر سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ پھر ہم دونوں نے مل کر اپنے بیٹے اور بھتیجی کے لیے رشتہ تلاش کرنا شروع کر دیا۔ میری ساس اس بات پر سخت ناراض ہے، لیکن یہ بات میں اور میرا شوہر ہی جانتے ہیں کہ اپنے بیٹے اور بھتیجی کا رشتہ ہم کیوں نہیں کر سکتے۔ مجبوری میں کیے گئے اپنے گناہ کی میں رات دن اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتی ہوں، شاید میرا رب مجھے معاف کر دے۔